जी सामीन, आप सुन रहे हैं प्रोग्राम इन द न्यूज़ वॉइस ऑफ अमेरिका से और मैं हूं आपका मेज़बान असद हसन, प्रोड्यूसर हैं बीट अमीर। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम बात करेंगे भारत में पेश आने वाले उस अफसोसनाक वाक़े पे जिसमें पंचायत के एक फैसले के बाद एक 20 साला खातून को इज्तमाही ज़्यादती का निशाना बनाया गया। और इस सिलसिले में भारत की जो सुप्रीम कोर्ट है उसने सोमोटो अज खुद नोटिस ले लिया है और इस नोटिस के नतीजे में बताया जाता है कि कम अज़ कम 13 मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया गया है। भारत के अंदर इंसानी हकूक़ के रहनुमा इस बारे में क्या कह रहे हैं और पाकिस्तान के अंदर क्या इस बारे में फीलिंग्स हैं या एहसासात पाए जाते हैं, इस पे हमने बात की है। सबसे पहले हम आपको गुफ्तगू सुनाते हैं। गौतम नौलखा साहब हमारे साथ हैं, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं और पीपल्स यूनियन ऑफ डेमोक्रेटिक राइट से वाबस्ता हैं। आइए उनसे बात करते हैं इस वाक़े के बारे में। गौतम नौलखा साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। बहुत अफसोसनाक वाक़या पेश आया है भारत में, रियासत बंगाल के अंदर, जिसमें खातून को, एक लड़की को पंचायत के फैसले पे विक्टिमाइज़ किया गया और इज्तमाही ज़्यादती का निशाना बनाया गया। आज सुप्रीम कोर्ट ने इस वाक़े का सोमोटो नोटिस भी लिया है। लेकिन मेरा सवाल आपसे ये है कि आप एक तो इसको इंसानी हकूक़ के पर्सपेक्टिव में कैसे देखेंगे और दूसरा ये कि क्या आज भी भारत में पंचायत इतनी मजबूत है कि वो अदालतों से और मुल्की कानून से मावरा है? ये तो जो बीरभूम में जो हादसा हुआ है वो अपने आप में एक बहुत ही बर्बर हादसा था। ये हादसा ये हिंदुस्तान में पंचायत की कितनी अहमियत है इस बात से क्लियर नहीं होती है, क्योंकि ये सच है कि खाप पंचायत जैसे हरियाणा में भी हमें देखने में आया, इस तरह की काफी वारदातें हुई हैं जहां औरतों को मार डाला गया या जो लड़के लड़की एक दूसरे से इश्क कर रहे थे करते हैं जी हाँ। उन दोनों को मार डाला गया। इस तरह के हादसे काफी हुए हैं, लेकिन ये सब पंचायत में नहीं हो रहा है, कुछ एक जगह। और ये इस इलाके की भी एक खासियत है, ये जहाँ हुआ वहाँ ये आदिवासी बहुल इलाका है। आदिवासी से क्या मतलब? मतलब ये ट्राइबल जी जी। पीपल। अब इसका मतलब ये नहीं कि तमाम ट्राइबल लोग इसी तरह के होते हैं, ये कहने का एकदम तुक नहीं अच्छा है नौलखा मुझे साहब, लगता ऐसा ही एक वाकया पाकिस्तान में भी पेश आया था, कई बरस हो चुके, जिसमें पंचायत के फैसले पे खातून को विक्टिमाइज किया गया। फिर उसको इंटरनेशनल लेवल पे शोहरत भी मिली और ये वाकया हाईलाइट भी हुआ। लेकिन अफसोसनाक पहलू ये था कि जो उसमें मुलजिम थे उनको उस तरीके से कटहरे में नहीं लाया जा सका या उनको सज़ा नहीं हो सकी जैसे कि मज़लूम खातून का जो पॉइंट ऑफ व्यू था। भारत में भी तकरीबन निज़ाम वही है, बहुत सारी फिल्मों में, ड्रामों में और टीवी शोज़ का मौजू ये मामला रहा है। है। लेकिन देखा यह जाता है कि मुलजिमों को सज़ा नहीं मिल पाती। क्या कबाते हैं, क्या सुकम है कानून के अंदर या प्रोसिक्यूशन के अंदर? ये देखिए, जहाँ तक रेप और वुमेन के मतलब जो वायलेंस का सवाल है, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन का सवाल है, उसमें आपने एकदम सही फरमाया है कि जिस तरह से लोगों का मतलब प्रोसिक्यूशन और कन्विक्शन होना चाहिए वो हुआ नहीं है। बीरभूम के केस में 13 लोगों को पकड़ लिया गया है, जी ठीक है, और उसमें वहाँ की जो रूलिंग पार्टी है उसकी भी काफी लोकल मेंबर्स भी उसमें शामिल थे, वो किया। लेकिन आपका ये कहना एकदम सही है कि मतलब हर जगह इस तरह की चीजें होती हैं, लोगों को हिरासत में लेकर उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है नहीं। ये एक बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम रही है। जी सामिन, गौतम नौलखा साहब से आपने बात सुनी। थोड़ा सा पस मंज़र हम आपको इस वाक़े का ज़रूर बताएंगे। ये वाक़या भारत की मगरबी रियासत बंगाल के गांव सिबालपुर में इसी हफ्ते पेश आया था, जहां पंचायत ने एक लड़की को दूसरे कबीले के एक लड़के से मोहब्बत करने के जुर्म में ये वहशतनाक सज़ा सुनाई थी। मकामी पुलिस ये बताती है कि मुतासरा लड़की ने उन्हें ये बताया कि उसे मोहब्बत करने वाला जो शख्स था या नौजवान था, वो जब वो रिश्ता लेकर उनके गाँव पहुँचा तो गाँव वालों ने उन्हें पकड़ कर पंचायत के सामने पेश कर दिया। और पंचायत के जो सरपंच थे उन्होंने दोनों फैमिलीज पर 25-25 हज़ार रुपये जुर्माना आयद किया। लड़के वालों ने तो ये जुर्माना अदा कर दिया, लेकिन लड़की का ख़ानदान गुर्बत की वजह से ये रकम अदा नहीं कर सका था, जिस पर पंचायत ने इस लड़की से 12 मर्दों को जिनसी ज़्यादती करने का हुक्म दिया था। उसी पे अब अदालत ने ये सुमोटो एक्शन लिया है। आज से तकरीबन 12 बरस पहले पाकिस्तान में भी इसी नौयत का एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया था, पाकिस्तान के ज़िला मुजफ्फरगढ़ में, जहाँ पे मुख्तारा माई ने, जिसमें बाद में आलमी शोहरत भी जिन्हें मिली इस वाक़े के, उन्होंने अपना केस प्लीड किया और इस वक्त एक सिंबल की हैसियत रखती हैं। सिंबलिज़म है उनकी पर्सनैलिटी में कि उन्होंने अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाई और इस मुकदमे को फ़ाइट किया। हम उनसे बात करते हैं, इस वक्त वो हमारे साथ हैं। मुख्तार माई साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें ज्वाइन किया है, हमें आपने वक्त दिया है। भारत में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है। अगर इस वाक़े पे हम नज़र डालते हैं तो ये काफ़ी ममासलत है
ملتا جلتا ہے یہ واقعہ انفارچونیٹلی جس کا آپ کو سامنا کرنا پڑا. اس طرح کے واقعات جب آپ سنتی ہیں تو کیا سوچتی ہیں؟ اس وقت بات اس طرف کے جو واقعات ہوتے ہیں جب میں سنتی ہوں تو حقیقت میں میرے سامنے بھی ایسے کیونکہ ہوتے ہیں، ہمارے پاس جو کیس آتے ہیں، ہمارا اپنا بھی ایسا کام ہے، تو جب آتی ہیں تو حقیقت معنی میں ایسے سوالوں سے گریز کرتی ہوں، کیونکہ ایسے سوال میں اس عورت سے نہیں کر سکتی، اس لڑکی سے ایسے سوال نہیں کر سکتی، صحیح. کیونکہ جن میں سے میں خود گزری ہوں. تو یہ تقریباً یعنی یہ واقعہ بھی ایک پنچایت کے فیصلے کے نتیجے میں یہ پیش آیا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ پنچایت کا نظام کیوں اتنا مضبوط ہے کہ ملکی قانون سے بھی بعض اوقات یہ لگتا ہے کہ زیادہ مضبوط ہو گیا یہ؟ دیکھیں، پنچایتیں اس لیے مضبوط ہیں کیونکہ ہمارا قانون مضبوط نہیں ہے. انڈیا ہو چاہے وہ پاکستان ہو، میں دونوں کی بات کروں گی، کیونکہ دونوں طرف سے جو ہے ہمارا قانون مضبوط ہے. کتابی طور پہ تو ہمارے قانون ہر چیز موجود ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہے. اور بھارت کے جو بھی ہمارے تھانہ کلچر ہے اس میں جو ہے نا، چاہے انڈیا ہے چاہے پاکستان ہے، اس میں وڈیرا شاہی ہے، وڈیرا کلچر، وڈیرا اس کے اوپر فیض ہوتا ہے، وہ بڑے فیصلہ کرتے ہیں. اب دیکھیں، جس لڑکی کے ساتھ وہ ان کو غیرت زیادہ نظر آ رہی تھی، اس میں ایک پسند شادی کا ایک یہ کیا تھا، جس کو اللہ تعالیٰ نے بھی ایک اجازت دی ہے. ایک جی چیز کا میں بات کروں، وہ وہاں پر ان کو غیرت آ رہی تھی. جب 12 بندوں نے اس کے ساتھ زیادتی کی تو وہ غیرت نہیں آئی. اور یہ اس کلچر میں خاص طور پہ جہاں پہ یہ واقعہ ہوا وہاں پہ بھی قبائلی کلچر جو ہے وہ ڈومینیٹ کرتا ہے. تو یہ گاؤں ہے، گاؤں ہے. یہ گاؤں یہی ہوتا ہے. اچھا مختارہ مائی، یہ بتائیے گا کہ عموماً جب ہم نے تھرو آؤٹ آپ کا کیس اس کو جو ذرائع ابلاغ نے رپورٹ کیا، ہم اس کو دیکھتے رہے، یہ دیکھا گیا کہ پاکستان کا شاید ہی کوئی ایسا فرد ہو، خواہ وہ انتظامیہ میں ہے خواہ وہ عدلیہ میں ہے، جس کی ہمدردیاں آپ کے ساتھ نہ ہوں، لیکن جو ملزمان تھے آپ کے مقدمے میں ان کو سزائیں نہیں ہو سکی ہیں. تو کہا یہ جاتا ہے کہ جو پروسیکیوشن ہے، یعنی جو نظام ہے جس کے تحت ٹرائل کیا جاتا ہے، جو پولیس ہے، جو سیاسی ہمدردیاں ہیں لوکل ایریاز میں، تو وہ بہت غالب آ جاتی ہیں اور انصاف کی راہ میں رکاوٹ ہیں. کیا ایسا ہی ہوا اور کیا بھارت میں بھی ایسا ہی ہوگا آپ کے خیال میں؟ میرے خیال میں تو بالکل ایسا ہی ہوگا، یہی ہوگا. کیونکہ شروع میں معاملے کو باہر جانے کی وجہ سے وہ سمجھتے ہمارے ملک کی بدنامی ہے، سب ملک یہی سمجھتے ہمارے ملک کی بدنامی ہے. تو وہ لوگ یہ نہیں سمجھتے جو لوگ یہ کام کر رہے ہیں ان کی وجہ سے بدنامی ہے، لیکن وہ لوگ سمجھتے ہیں جن کے ساتھ یہ ہم لوگوں نے کیا ہے اور وہ آواز اٹھا رہی ہے تو ان کی وجہ سے بدنامی ہے. اور اس معاملے کو ٹھنڈا کرنے کے لیے اسی وقت 5 لاکھ کے چیک بھی دیے جاتے ہیں. چلو بھئی، یہ ملزم مدعی جو ہے نا یہ خاموش ہو جائے گا اور خوش بھی ہو جائے گا. اور یہ میرے خیال میں خوش ہونے کی بات نہیں ہے. یہ جس کے ساتھ گزرتی ہے اس کو پتا ہوتا ہے وہ عورت کبھی نہیں بول سکتی چیز کو، اور کبھی وہ سکون کی نیند نہیں سو سکتی اس کے بعد. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ تو انتظامی سطح پہ یہ کوشش کی جاتی ہے کہ واقعے کو دبا دیا جائے. دبا دیا جاتا ہے، بالکل حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے، دبا دیا جائے. مجھے کیوں انہوں نے کس لیے اسلام آباد کی آفر دی تھی کیا یہ چیز دب جائے؟ کس لیے مجھے 5 لاکھ کا چیک دیا گیا یہ بات دب جائے، یہ ایشو اٹھے نا اور انصاف نہ ہو. انصاف جب چیز صاحب خود سڑکوں پہ تھے تو تب تو مجھے کہتے تھے بیٹا آپ بھی سڑکوں پہ، میں بھی سڑکوں پہ ہوں، اور انشاءاللہ آپ کو بھی انصاف ملے گا، مجھے بھی انصاف ملے گا. جب خود اس کو انصاف مل گیا اس کو وہ غریب مختار بول گئی. مختارہ بھائی، یہ بتائیے گا کہ اس طرح کے واقعے کے کئی سال گزر جانے کے بعد بھی جو وکٹم ہوتا ہے اس کی نفسیات پہ کیا اثرات رہتے ہیں، اس کی شخصیت پہ، اس کی سوچ پہ، اس کی نفسیات پہ؟ میں نے 12 سال میں یہ بات شاید نہیں بتائی، میں نے ابھی بتا رہی ہوں آپ کو. حقیقت ہے میں زنیکس کی گولیاں کھا کے، پہلے شروع میں ڈاکٹر مجھے 81 کی گولیاں دیتے تھے نیند کے لیے، اور اس کے بعد میں کبھی قدرتی نیند نہیں سوئی. نیند کی گولیاں کھانا پڑتی ہیں سونے کے نیند لیے؟ کی گولیاں کھا کے میں سوتی ہوں. تو اس کا اور مطلب کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے میں اپنے گھر والوں سے چھپ کے میں گھنٹوں روتی رہتی ہوں. اس لڑکی کے لیے آپ کے کیا جذبات ہیں بھارت میں جس کے ساتھ یہ سلوک ہوا؟ دیکھیں، مجھے بہت افسوس ہے، شاید آپ دیکھ نہیں رہے تھے، خود آنکھوں میں آنسو آ گئے. مجھے اپنا منظر جو ہے نا وہ یاد آ گیا اس معاملے کو سن کے. تو میں پھر بھی اس بچی کو، اس لڑکی کو یہی کہوں گی
اپنی ہمت بڑھائیں اور اپنے آپ کو مضبوط رکھیں اور اپنی آواز نہ دبائیں، اپنی آواز اٹھائیں اور اپنے لیے نہیں، جو آنے والی نسلوں کے لیے۔ اور لڑکی کے گھر ہمارے والوں کے ساتھ تو لیے جو آپ کا، کچھ ہونا تھا وہ ہو گیا۔ لڑکی کے گھر والوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہوگا؟ میں ایک لڑکی کے گھر والوں کو یہی کہوں گی کہ کوئی میں اپنے گھر والوں کے میں اپنے گھر والوں کی اس میں گزری ہوں، تو خاص کر وہ بھی اس ذہنیت کے مالک ہیں، تو میں ان کو یہی کہوں گی تھوڑی سی آپ دیکھیں، غیرت پکڑیں، عورت کو انسان سمجھیں، وہ بھی انسان ہے، اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس کی حوصلہ افزائی کریں، اس کے ساتھ کھڑے ہوں۔ بہت شکریہ مختار ماہی، آپ نے ہمیں جوائن کیا، ہمارے لیے وقت نکالا آپ نے۔ شکریہ۔